وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم ناظرین، آج ہماری گفتگو کا عنوان ہے سید الاستغفار. آئیے سب سے پہلے یہ سمجھ لیتے ہیں سید الاستغفار ہے کیا. بخاری شریف کتاب الدعوات کی حدیث ہے، حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سید الاستغفار یہ ہے، اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اللہ، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو میرا رب ہے، تو نے مجھے پیدا کیا، میں تیرا بندہ ہوں، اور جہاں تک مجھ سے ہو سکتا ہے میں نے تجھ سے جو وعدہ کیا ہے میں اس وعدے پر قائم ہوں. اے اللہ، میں تجھ سے پناہ چاہتا ہوں اپنے نفس کی اپنی برائیوں سے، اور اے اللہ میں اعتراف کرتا ہوں اپنے گناہوں کا، اور میں اعتراف کرتا ہوں تیری نعمتوں کا جو تو نے میرے اوپر کی. اے اللہ، تو مجھے بخش دے، تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ من قالها من النهار موقنا بها، کوئی اگر اس کو دن میں پڑھے یقین کے ساتھ، فمات قبل ان یمسی، اور شام ہونے کے پہلے مر جائے، فہو من اہل الجنہ، وہ جنتی ہے. ومن قالها من اللیل، اور اگر کوئی رات میں پڑھے، موقنا بها، یقین کے ساتھ، فمات قبل ان یصبح، اور صبح ہونے کے پہلے مر جائے، فہو من اہل الجنہ، وہ جنتی ہے. ناظرین کرام، یہ چھوٹی سی دعا جس کے اوپر ہمیں جنت مل رہی ہے، جس کو تمام استغفار کا سردار سید الاستغفار، ہیڈ آف دا استغفار کہا گیا، تمام استغفار کا سردار کہا گیا، اس دعا کے اندر کیا خاص بات ہے، اس پر آج ہم تھوڑی سی گفتگو کریں گے. سب سے پہلی بات تو ناظرین آپ یہ سمجھ لیں کہ استغفار جس کا اس دعا کے اندر ذکر کیا گیا، اور اس کے نام میں بھی استغفار موجود، استغفار کا کیا مطلب، استغفار کی کیا اہمیت ہے؟ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، اسی کا نام استغفار ہے. اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرنا، بخشش مانگنا، یہ دعا کرنا کہ اللہ میرے گناہ کو بخش دے، اسی کا نام استغفار ہے. اللہ تعالیٰ سورہ زمر کی آیت نمبر 53 میں، آیت نمبر 53 میں فرماتا ہے، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. اے نبی، آپ کہہ دیجئے، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں کے اوپر ظلم کیا ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، تم اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا، تمہارے تمام غلطیوں کو، خطاؤں کو معاف کر دے گا، انہ هو الغفور الرحیم، بے شک اللہ بڑا بخشنے والا، رحم کرنے والا. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، یہ کہ قرآن کی سب سے زیادہ امید دلانے والی ہے، انہا ارجا آیت فی کتاب اللہ، گنہگاروں کا سہارا ہے یہ آیت، یہ آیت امید دلاتی ہے کہ گنہگاروں، آج بھی تمہارے پاس چانس ہے، جب تک سانس ہے تب تک چانس ہے، توبہ کر لو، جتنے بھی ظلم کیے ہیں اپنی جان پر توبہ کر لو، اللہ معاف کر دے. تو ناظرین، استغفار کرنے سے اللہ گناہ معاف کرتا ہے، صرف گناہ ہی معاف نہیں کرتا ہے، دنیا میں بھی برکتیں اور خیر و برکت کا نزول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے نبی حضرت نوح علیہ السلام کے ذریعے ان کی قوم کو ایک پیغام دیتا ہے، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم سے کہتے ہیں کہ اے میری قوم کے لوگوں، اپنے رب سے استغفار کرو، اپنے رب سے معافی مانگو، اس سے گناہوں کی توبہ کرو، استغفار کرو. جب تم استغفار کرو گے، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمان سے موسلا دھار بارش نازل فرمائے،
وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. اور اللہ تعالیٰ باغات تمہیں دے گا، اولاد تمہیں دے گا، مال تمہیں دے گا، ہر چیز تمہیں دے گا، جو چاہیے وہ دے گا. ناظرین، استغفار کرنے سے آخرت بھی بن رہی ہے، دنیا بھی بن رہی ہے، بارش کا نزول بھی ہو رہا ہے، خیر و برکت بھی نازل ہو رہی ہے، اولاد بھی مل رہی ہے، مال بھی مل رہا ہے، کیا چاہیے؟ اور استغفار کے لیے گناہوں کی کوئی لیمٹ نہیں ہے. ترمذی کی حدیث ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یا ابن آدم ما دعوتنی ورجوتنی غفرت لك علی ما کان فیک ولا ابالی. اے آدم کے بیٹے، تیرے اندر جتنے بھی گناہ ہیں، تو اگر مجھ سے دعا کرتا رہے گا، مجھ سے امید لگاتا رہے گا، میں تیرے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا، ولا ابالی، میں کوئی پرواہ نہیں کروں گا. یا ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی. میرے بندے، تیرے گناہ اگر آسمان کے کناروں تک پہنچ جائے، اتنے گناہ تو کر لے کہ آسمان کے کونے کونے تک تیرا گناہ چلا جائے، اور پھر تو مجھ سے آ کے معافی مانگ لے، استغفار کر لے، معاف کر دوں گا تجھے، بخش دوں گا تجھے. یا ابن آدم لو اتیتنی بقراب الارض خطایا. اے آدم کے بیٹے، زمین بھر کے تو میرے پاس گناہ لے کر آئے، ثم لقیتنی لا تشرک بی شیئا، پھر میری بارگاہ میں بغیر شرک کے آئے، بغیر شرک کے آئے، اور میری بارگاہ میں توبہ اور استغفار کر لے، اتیتک بقرابها مغفرہ، میں زمین بھر کے تجھے مغفرت عطا فرماؤں گا. ناظرین، یہ اللہ کی دریائے شان رحمت ہے، اللہ کا دریائے رحمت ہے، کہ انسان کے گناہوں سے زمین بھر گئی، آسمان بھر گئی، مگر انسان مغفرت طلب کرتا ہے اللہ سے، اللہ معاف کر دیتا ہے. ناظرین کرام، لیکن یہ یاد رکھا جائے کہ استغفار کس کے لیے ہے؟ جو صبح کو گناہ کرے، شام کو توبہ کرے، پھر صبح کو گناہ کر لے؟ نہیں. سورہ طہٰ کے اندر اللہ نے فرمایا، وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِّمَن تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. میں اس کے لیے غفار ہوں، میں اس کو بخشنے والا ہوں جو توبہ کرے، جو ایمان لائے، جو نیک عمل کرے، اور پھر ہدایت کے اوپر جمع رہے، پھر واپس گناہوں کے راستے کی طرف نہ چلا جائے، میں اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہوں. تو ناظرین، آئیے سید الاستغفار کے معنی اور مطلب پر غور کرتے ہیں. سید الاستغفار کی سٹارٹنگ میں ہم کہتے ہیں، اللہم انت ربی، اے اللہ تو میرا رب ہے، لا الہ، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، الا انت، صرف تو معبود ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، خلقتنی، تو نے مجھے پیدا کیا ہے، وانا عبدک، میں تیرا بندہ ہوں. ناظرین، اس چھوٹی سی دعا میں، اس کے سٹارٹنگ میں، اللہ کی توحید کی تینوں قسمیں آ گئیں. اللہ کی ربوبیت کا اقرار بھی آ گیا کہ اللہ ہی ہمارا رب ہے، اللہ ہی اس کائنات کا رب ہے، اللہ ہی اس کائنات کا مدبر ہے، اس کائنات کا چلانے والا ہے، زمین پیدا کرنے والا ہے، بارشیں نازل کرنے والا ہے. اور توحید کی جو دوسری قسم ہے، توحید الوہیت، عبادت کے لائق وہی ہے، دعا کے لائق وہی ہے، سجدہ کے لائق وہی ہے، نظر کے لائق وہی ہے، قسم اسی کی کھائی جائے، خوف اسی کا ہو، ڈر اسی کا ہو، اطاعت اسی کی ہو، توحید الوہیت بھی آ گئی. اللہم انت ربی، اے اللہ تو میرا رب ہے، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ میرا کوئی معبود نہیں، توحید ربوبیت بھی آ گئی اور توحید الوہیت بھی آ گئی. خلقتن، بندہ اقرار کر رہا ہے، اے اللہ تو نے مجھے پیدا کیا ہے، تو میرا خالق ہے، میں تیری مخلوق ہوں، وانا عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں. بندہ کہنے کا دو مطلب ہے، ایک تو توحید ربوبیت والی بندگی مراد ہے، کہ کائنات کی ہر چیز اللہ کی تابے دار ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، زمین و آسمان کی تمام چیزیں قیامت کے دن اللہ کی بندگی کرتے ہوئے، اللہ کا بندہ بن کے اس کے سامنے آئیں گی، سب اللہ کے بندے ہیں. اس اعتبار سے بھی انسان اپنے آپ کو اللہ کا بندہ کہہ رہا ہے. اور بندہ کہنے کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ تیری ہی بندگی کرتا ہوں، تیرے ہی آگے سر ٹیکتا ہوں. یعنی سورہ فاتحہ میں جو بات کہتے ہیں وہ بات ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے، تجھی سے مدد چاہتے. ناظرین کرام، اس سید الاستغفار کے شروع میں ہم نے کہا، لا الہ الا انت، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں.
یہ چھوٹا سا کلمہ اللہ اللہ، اس کلمے کی کیا عظمت ہے، کیا اہمیت ہے. لا الہ الا اللہ یہ وہ کلمہ ہے، اسی کلمے کی وجہ سے دنیا پیدا ہوئی ہے، ہم اور آپ پیدا ہوئے، اسی کلمے کے ذریعے جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا. جو اس کلمے کو مانے گا وہ جنت میں، جو نہیں مانے گا وہ جہنم میں. اسی کلمے کے لیے دنیا میں رسول آئے، پیغمبر آئے، اور یہی کلمہ کامیابی اور ناکامی کا کے بیچ میں حد فاصل. اس کلمے کو جس نے سمجھ لیا، مان لیا، کامیاب ہو گیا، اور جس نے اس کلمے پر عمل نہیں کیا وہ نامراد ہو گیا. ناظرین، آج ہم میں سے کتنے لوگ ہیں اس کلمے کو، لا الہ الا اللہ کو پڑھتے ہیں لیکن اس کا معنی مطلب نہیں جانتے، اس کے تقاضے نہیں جانتے. جانتے ہیں یہ کلمہ اتنی آسانی سے کام نہیں آئے گا. اس کلمے کی کچھ شرطیں ہیں، کچھ کنڈیشنز ہیں. کیا ہیں اس کلمے کی؟ سات شرطیں ہیں. علامہ حافظ احمد الحکمی اپنی کتاب سلم الوصول کے اندر فرماتے ہیں، العلم والیقین والقبول والانقیاد فدر ما اقول. اس کلمے کی پہلی شرط علامہ حافظ بن احمد کہتے ہیں علم ہے. لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں کہ آپ جانتے ہیں اس کا معنی مطلب سمجھتے ہیں، علم ہے اس کا. لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی مشکل کشا نہیں، کوئی مددگار نہیں، کوئی روزی دینے والا نہیں، کوئی داتا نہیں، کوئی ہمیں مصیبتوں میں کام آنے والا نہیں، کوئی ایسا نہیں جس سے لو لگائیں، کوئی ایسا نہیں جس کو سہارا بنائیں. العلم کلمے کی پہلی شرط ہے، علم حاصل کیجیے. دوسری شرط والیقین، اس کلمے کو یقین کے ساتھ پڑھا جائے، شک نہ ہو. منافق بھی کلمہ پڑھتے تھے، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله. منافق آتے ہیں کہتے ہیں ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، زبان سے اقرار بھی کر رہے ہیں، علم بھی ہے لیکن یقین نہیں. کلمہ پڑھتے ہوئے یقین ہونا چاہیے. والقبول، اور تیسری شرط ہے اس کلمے کی، کہ قبولیت کے ساتھ آپ کو پڑھنا ہے، آپ کا دل اور دماغ اس کو ایکسیپٹ کرے، اس کو قبول کرے. یہ نہیں کہ آپ مجبوری میں پڑھ رہے ہیں یہ کلمہ، نہیں، اس کو قبولیت کے ساتھ پڑھنا ہے. والانقیاد، اور کلمے کی چوتھی شرط، کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تابعداری اور فرما برداری کا اعتراف کرتے ہوئے. اس کلمے کے اندر ہم آئیں گے تو ہمیں اللہ کی ماننی پڑے گی، اللہ کو اپنا معبود مانا ہے تو اللہ والی ماننی پڑے گی، انقیاد کا جذبہ آپ کے اندر ہونا چاہیے. اور پانچویں شرط، والصدق والاخلاص والمحبہ، وفقک اللہ لما احبہ. علامہ حافظ بن احمد الحکمی کہتے ہیں کہ کلمے کی پانچویں شرط ہے سچائی. کلمہ پڑھتے وقت سچائی ہو، زبان سے کلمہ پڑھیں دل بھی اس کی گواہی دے، دل اور زبان کا معاملہ ایک ہو، ایسا نہ ہو دل میں کچھ ہے زبان پہ کچھ ہے، سچائی ہونی چاہیے. والاخلاص، اور کلمے کی چھٹی شرط یہ ہے کہ کلمے کے اندر اخلاص پایا جائے، ریاکاری نہ ہو، دکھاوا نہ ہو، نمائش نہ ہو، دنیا کو خوش کرنا مقصد نہ ہو، اللہ کے لیے اس کلمے کو پڑھا جائے. والمحبہ، اور ساتویں شرط کلمے کی یہ ہے کہ محبت پائی جائے، اللہ کی محبت، رسول کی محبت. اللہ نے جن چیزوں سے محبت کرنے کا حکم دیا ان تمام چیزوں کی محبت انسان کے دل میں پیدا ہو. میرے بھائیو، اس کلمے کے یہ سات تقاضے ہیں، اس کلمے کی سات شرطیں. تو اللہم انت ربی لا الہ الا انت، اے اللہ تو میرا رب ہے، تیرے علاوہ میرا کوئی معبود نہیں. خلقتنی، تو نے مجھے پیدا کیا. وانا عبدک، میں تیرا بندہ ہوں. اس کے بعد بندہ کہتا ہے اعوذ بک من شر وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت. بندہ کہتا ہے کہ اے اللہ، جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا میں وعدے پر قائم ہوں. تو اس سے وعدہ کیا ہے اللہ، تیرے اوپر ایمان لایا، تجھے اپنا معبود مانا، کہ نہیں اللہ اس وعدے پر جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا میں قائم ہوں. اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ بندہ اعتراف کر رہا ہے، ایکسیپٹ کر رہا ہے، تسلیم کر رہا ہے کہ اے اللہ، مکمل تیرے اوپر ایمان لانے کا حق تو میں ادا نہیں کر سکتا، مجھ سے جہاں تک ہو سکے گا، میری جو کیپیسٹی ہے میں اس کے مطابق اس وعدے پر قائم ہوں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ کسی پر اتنا بوجھ نہیں ڈالتا جو اس کے برداشت کی، اس کی طاقت کے باہر. اسی لیے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے کہتے ہیں دعونی ما ترکتکم، میں نے تم کو جتنی باتیں بتا دی ہیں اسی پر عمل کرو، چھوڑ دو مجھے، بہت زیادہ سوال مت کرو. فَإِنَّمَا أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ كَثْرَةُ سُؤَالِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ،
تم سے پہلے دنیا میں جو امتیں آئیں وہ دو وجہ سے ہلاک ہوئیں، ایک تو بہت زیادہ سوال کرتے تھے، اپنے نبیوں سے بال کی کھال نکالتے تھے اور اپنے نبیوں سے اختلاف کرتے تھے۔ فما نہیتکم عن شیء فاجتنبوہ، تو اے میرے صحابہ جس چیز سے میں روک دوں اس سے رک جاؤ۔ وما امرتکم بشیء فاتوہ ما استطعتم، اور اگر میں نے کسی چیز کا حکم دیا ہے تو جہاں تک ہو سکے اس کام کو کرو۔ ناظرین ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اللہ نے جن چیزوں سے روکا ہے ان سے بچنے میں استطاعت کی شرط نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ نے ایسی چیز سے روکا ہی نہیں جو ہماری استطاعت کے باہر ہو۔ جتنی چیزیں شریعت میں حرام ہیں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ہماری استطاعت کے باہر ہو۔ ہاں جو حکم دیا ہے، جن چیزوں کا حکم دیا ہے اس میں استطاعت کی شرط ہے کہ جتنی استطاعت ہے اتنا کرنا ہے۔ فتق اللہ مستطاطم، اللہ سے ڈرو جتنی تمہارے اندر طاقت ہے۔ تو ناظرین بندہ جب سید الاستغفار پڑھتا ہے تو گویا یہ اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ میں وعدے پر قائم ہوں، تیرے اوپر ایمان لایا، تیری توحید کا اقرار کیا، میں وعدے پر قائم ہوں جہاں تک مجھ سے ہو سکے گا۔ گویا بندہ پہلے ہی سرنڈر کر رہا ہے کہ اللہ میری کیا اوقات ہے، میں تو نماز بھی پڑھتا ہوں تو تیری توفیق سے پڑھتا ہوں۔ اسی لیے آدمی جب نماز پڑھتا ہے، جب سلام پھیرتا ہے تو سب سے پہلے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، تین بار استغفر اللہ پڑھتا ہے۔ جانتے کیوں؟ کیونکہ بندہ یہ اقرار کرتا ہے کہ اے اللہ نماز تو میں نے پڑھ لی لیکن پتہ نہیں میری نماز میں کون کون سی کوتاہی رہ گئی، کون کون سی کمی رہ گئی۔ استغفر اللہ، اے اللہ میں معافی چاہتا ہوں تجھ سے، میری نماز میں جو کوتاہی ہو تو اپنے کرم سے معاف کر دے۔ اور اس کے بعد نماز کے بعد جو ایک دعا پڑھتے ہیں جو اللہ کے پیارے نبی نے ہمیں سکھائی، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ تو میری مدد فرما، تیرا ذکر کروں، تیرا شکر کروں اور تیری بہترین طریقے سے عبادت کروں، تو بہترین طریقے سے عبادت کی توفیق بھی اللہ دیتا ہے۔ ناظرین کرام سید الاستغفار میں پھر بندہ کہتا ہے اعوذ بک من شر ما صنعت، اے اللہ مجھ سے جو برائیاں ہو جائیں، جو گناہ ہو جائیں، ان کی برائی سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ انسان اپنے گناہوں کا اقرار کر رہا ہے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ کی پناہ چاہ رہا ہے۔ اس کے بعد بندہ کہتا ہے ابو لک بنعمتک علیہ، اے اللہ میں اقرار کرتا ہوں تیری نعمتوں کا، تیری ان گنت نعمتیں ہیں میرے اوپر۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں ہم گن نہیں سکتے، شمار نہیں کر سکتے۔ أَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً، اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں جو نظر آتی ہیں، کتنی نعمتیں جو نظر بھی نہیں آتی۔ ماں کے پیٹ سے جو سلسلہ شروع ہوتا ہے تو زندگی کی آخری سانس تک چلتا ہے۔ اس رب کی کروڑوں کروڑوں رحمتیں، اربوں اربوں رحمتیں ہمارے اوپر ہیں میرے بھائی۔ بندہ جب اللہ سے معافی مانگنے جا رہا ہے تو پہلے نعمت کا اقرار کر رہا ہے کہ اللہ تیرا دیا کھاتا ہوں، تیری زمین پہ رہتا ہوں، تیری نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہوں، تیری نافرمانی بھی کرتا ہوں۔ ابو لک بنعمتک علیہ، اے اللہ میں تیری نعمتوں کا اقرار بھی کر رہا ہوں، و ابو لک بذنبی، اور اپنے گناہوں کا اعتراف بھی کر رہا ہوں۔ بعض علماء نے اس سے کہا ہے کہ صبح کی شروعات کی جائے اللہ کی نعمتوں پر شکر کر کے اور اپنے گناہوں سے معافی مانگ کر کے استغفار کر کے۔ صبح سویرے آدمی پہلا کام یہ کرے، اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرے اور اللہ کی نافرمانی جو کرتا ہے، جو گناہ کرتا ہے، اس سے استغفار کرے۔ تو ناظرین ابو لک بنعمتک علیہ، اے اللہ میں اقرار کرتا ہوں تیری نعمتوں کا، تیرے کرم کا، اور میں اقرار کرتا ہوں وہ ابو لک بذنبی، اپنے گناہوں کا۔ فاغفر لی، اے اللہ تو مجھے بخش دے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، میرے گناہوں کو درگزر کر دے۔ فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ، تیرے علاوہ کوئی میرے گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا ہے۔ یہی دعا تو آدم علیہ السلام نے بھی کی تھی۔ آدم علیہ السلام سے جب خطا ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے جس پیڑ کے قریب جانے سے بھی منع کیا تھا، اس پیڑ کو انہوں نے کھا لیا، تو آدم علیہ السلام کو اللہ نے جو دعا سکھائی تھی اس دعا میں کیا کہا تھا آدم علیہ السلام نے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین، اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنی جانوں پر بڑا ظلم کیا ہے، اور اے اللہ اگر تو نے نہیں بخشا، تو نے رحم نہیں کیا، تو کون رحم کرے گا، کون معاف کرے گا؟ یہی بات تو سید الاستغفار میں بھی کہی جا رہی ہے، فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت، اے اللہ تو معاف کر دے، تیرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا نہیں۔ نماز میں درود شریف کے بعد تشہد میں ہم لوگ ایک دعا پڑھتے ہیں، کتنی بہترین دعا ہے، اس دعا میں بھی تو ہم یہی کہتے ہیں، اللہم صلی علی محمد پڑھنے کے بعد ہم یہی تو کہتے ہیں
کہ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اے اللہ تیرے علاوہ ہمارے گناہوں کو کوئی معاف نہیں کر سکتا۔ انسان نیکیوں کا پہاڑ بن جائے لیکن اللہ کی نافرمانی سے بالکل بچا ہے، اس کے دامن پہ کوئی داغ نہیں ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتا۔ اسی لیے اللہ کے پیغمبر یونس علیہ السلام بھی مچھلی کے پیٹ میں جو دعا کرتے ہیں، محترم ناظرین اس دعا میں یہی پیغام ہمیں اور آپ کو دیا گیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تیرے علاوہ کوئی سہارا نہیں، لا الہ الا انت سبحانک، تو پاک ہے اللہ میں ناپاک ہوں، میرے اندر عیب ہے، میرے اندر کمی ہے، تو ہر عیب سے ہر کمی سے پاک ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے اللہ تو پاک ہے میں ظالم ہوں۔ تو ناظرین کرام، سید الاستغفار کے اس آخری ٹکڑے میں ہم اقرار کرتے ہیں کہ گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ ہے۔ اس میں ایک امید دلائی گئی ہے کہ گناہ گارو آؤ، اللہ کی رحمت کا در کھلا ہے، آؤ اللہ سے معافی مانگ لو، اللہ نہیں معاف کرے گا تو کون معاف کرے؟ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ۔ اللہ نے اپنے متقی بندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ والذین اذا فعلوا فاحشة، میرے متقی بندوں سے جب کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے، کوئی گناہ کا کام ہو جاتا ہے، ذکروا اللہ، وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبهم، اور استغفار کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، ومن یغفر الذنوب الا اللہ، اور اللہ کے علاوہ کون ہے جو ہمارے گناہوں کو معاف کرے؟ ولم یصروا علی ما فعلوا، اور میرے متقی بندے گناہوں پر جمے نہیں رہتے ہیں، اصرار نہیں کرتے، پلٹ جاتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں، معافی مانگ لیتے ہیں۔ ناظرین، ہمارے نبی نے ہمیں یہ دعائیں سکھائی ہیں، آج ہماری اور آپ کی زندگیاں سر سے پیر تک گناہوں میں لتپت ہیں، ہم گناہ قدم قدم پہ ہم سے گناہ ہو رہے ہیں، اور ہمیں توفیق نہیں ہوتی کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں۔ ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں کہتے ہیں، انی لاستغفر اللہ فی الیوم اکثر من 70 مرہ، میں 70 سے زیادہ مرتبہ اللہ تبارک و تعالی سے 24 گھنٹے میں استغفار کرتا ہوں۔ ناظرین، ایک تو ہماری بہت بڑی کمی یہ ہے کہ جو بڑے بڑے گناہ ہیں ان کو آج ہم نے چھوٹا بنا دیا۔ حضرت انس ابن مالک کہتے ہیں، انکم لتعملون اعمالا ہی ادق فی اعینکم من الشعر، آج کتنے ایسے گناہ ہیں جو تمہاری نگاہوں میں، تمہاری آنکھوں میں بال سے بھی زیادہ باریک ہیں۔ وَإِن كُنَّا لَنَعُدُّهَا فِي عَهْدِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مِنَ الْمُوبِقَاتِ، اللہ کے رسول کے زمانے میں ہم ان گناہوں کو ہلاک کر دینے والے گناہوں میں سے سمجھتے تھے۔ جو گناہ نبی کے صحابہ ہلاک کر دینے والا سمجھتے تھے، آج تم عام سمجھتے ہو۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان المؤمن یرا ذنوبہ کأنہ قائد تحت جبل یخاف ان یقع علیہ، ایک مومن بندہ جب گناہ کرتا ہے تو ڈرتا ہے، کتنا ڈرتا ہے، جیسے کسی پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، کہیں پہاڑ گر نہ جائے، کہیں پہاڑ گر نہ جائے، کہیں وہ ہلاک نہ ہو جائے۔ وان الفاجر یرا ذنوبہ کذباب مر علی انفی، لیکن اللہ کا نافرمان بندہ، فاسق اور فاجر بندہ، گناہ کر کے ایسے گزر جاتا ہے جیسے ناک پر مکھی بیٹھی ہو، ناک پر بیٹھی ہوئی مکھی کو جیسے ہکایا جاتا ہے۔ ناظرین، ایک فاسق اور فاجر اور اللہ کا نافرمان بندہ گناہوں کو اتنا معمولی سمجھتا ہے۔ ناظرین، گناہوں کو معمولی نہ سمجھیں، اللہ تبارک و تعالی سے جلد استغفار کریں۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ کی طرف توبہ کرو۔ تُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا، اللہ سے سچی توبہ کرو۔ سچی توبہ کا کیا مطلب ہے؟ انسان کو جیسے یہ احساس ہو جائے، گناہ کو چھوڑ دے، گناہ کو چھوڑ دے، اور اپنے گناہ کا اللہ کی بارگاہ میں اقرار کرے، اور آئندہ وہ گناہ نہ کرنے کا پکا ارادہ کرے، اس کا نام ہے سچی توبہ۔ سچی توبہ اگر کوئی کر لے، اللہ کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، اے ایمان والو اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو، ہم تمہیں جنت میں داخل کریں گے، تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ تو ناظرین، سید الاستغفار کا سب سے پہلا میسج اور پیغام ہمیں اور آپ کو یہ ملا کہ ہم اللہ کی توحید ربوبیت کا بھی اقرار کریں، اور اللہ کی الوہیت کا بھی اقرار، اللہ کو رب بھی مانیں، اور اللہ کو مشکل کشا بھی مانیں، ایک اللہ کے آگے سر جھکائیں، اسی کو اپنا معبود جانیں، اسی سے لو لگائیں،
اور سید الاستغفار سے دوسرا پیغام ناظرین ہم کو یہ ملا کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کا اقرار کریں، اپنی کمزوری کا اعتراف کریں، اپنے عاجز ہونے کا اعتراف کریں، گڑ گڑا کے دعا کریں، اللہ ضرور ہماری دعا کو قبول کرے۔ تیسرا میسج اور پیغام سید الاستغفار کا یہ ملا کہ ہم اس بات کا بھی اقرار اللہ کی بارگاہ میں بھی کریں کہ ہم اللہ کی بندگی کا حق نہیں ادا کر سکتے، ہم 100% بھی اگر ہم نمازی بن جائیں، متقی بن جائیں، پرہیزگار بن جائیں، پھر بھی ہم ایمان کا حق نہیں ادا کر سکتے، ہم اللہ کی بندگی کا حق نہیں ادا کر سکتے۔ اور سید الاستغفار کا چوتھا اور آخری سبق یہ ہے ناظرین کہ گناہوں کی معافی صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہی کر سکتا ہے، اسی سے لو لگائیں۔ آئیے ہم اللہ سے دعا کریں، اللہ ہم سب کو زیادہ زیادہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، بخش دے، اللہ اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے، اللہ ہمیں ایمان پر زندہ رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔